88 करोड़ इंडियंस को 5 किलो आटा देती है सरकार। तुम सच और हक की बात करो। पुलवामा का जो ड्रामा रचाया था इलेक्शन के साथ कि एक तीर से कई शिकार करते हैं, अपनी ख्याल बनाओ। सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं अरीज फातिमा। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को लेकर जहां बहुत सारे सवालात हैं, वहीं पर एक सवाल ये भी है कि भारतीय फ़िज़ाइया के जो नायब सरबराह हैं उनको उनके ओहदे से हटा दिया गया है। इससे पहले हमने देखा कि जो नॉर्दर्न कमांड के सरबराह थे उनको भी उनके ओहदे से हटाया गया था। तो सवाल ये है कि क्या अब भारतीय फ़ौज के अंदर ये जो भगदड़ का समा है, उनको अपनी फ़ौज के ऊपर यकीन नहीं है कि वो किसी भी बरवक्त कार्रवाई का मौसर जवाब दे सकेंगे। और इसके अलावा बहुत सारी बीट्स हैं जिन पर हम आज की पॉडकास्ट में बात करेंगे। इंसाइटफुल कन्वर्सेशन के लिए स्टूडियोज में मुझे ज्वाइन किया है फयाजुल हसन चौहान साहब ने। बहुत शुक्रिया चौहान साहब। इससे पहले कि हम बहुत सारे और इश्यूज़ की जानिब बढ़ें, सबसे पहला मेरा आपसे सवाल ये है कि पिछले 10 दिन हो गए हैं इस पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को, क्या किरदार रहा है? चलें, जंग का माहौल तो खित्ते में है ही, एक तासुर दिया जा रहा है। हम सोशल मीडिया खोलते हैं तो लगता है कि बस जंग होने वाली है। इंडियन मीडिया को सुने तो वो ऐसे दिखा रहा होता है कि पाकिस्तान जो है वो पानी की एक एक बूंद को तरस जाएगा। लेकिन सेलिब्रिटीज़ की हम बात करें, चाहे वो स्पोर्ट्स की सेलिब्रिटीज़ हैं, चाहे वो शोबिस की हैं, पाकिस्तानी या इंडियन सेलिब्रिटीज़, आपको क्या लगता है क्या किरदार रहा है उनका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो आपने सवाल पूछा है ना, इसमें बड़े अफसोस के साथ मैं कहूँगा कि पाकिस्तान के अंदर सेलिब्रिटीज़ में से, स्पोर्ट्स की सेलिब्रिटीज़ में से आपको एक फर्द नज़र आएगा, शाहिद खान अफरीदी जी, जिसने पाक फ़ौज का शर्ट पहन के बॉर्डर के ऊपर, वाघा बॉर्डर पे आके उसने पूरी इजहार यकजहती की पाक फ़ौज के साथ, पाकिस्तान के साथ। हालांकि चाहिए ये था कि वसीम अकरम, जावेद मियांदाद, जितने खिलाड़ी हैं मुख्तलिफ गेम्स के, उनको आना चाहिए था। ये उनके लिए मशले राह है शाहिद अफरीदी। खैर, लेकिन जो नेगेटिव किरदार मुझे नज़र आया जी, किसका? अब ताज़ा कल जो ना वो एक कोई नाम नेहाद सी जनाब आपकी टिकटॉकर है, जन्नत मिर्जा। हाँ, वो जन्नत मिर्जा है कि जन्नत दोज़ख मिर्जा है, वो क्या है। लेकिन मैं हैरान हो गया यार उसका जवाब ट्विटर पे देख के। ठीक है ना, मैं 1% भी किसी टिकटॉकर को फॉलो नहीं करते हैं, 1% भी मैं लाइक भी नहीं करता। मैं उसकी तरफ तवज्जो देना भी इंसल्ट समझता हूं अपनी शख्सियत की, अपने 6 फुट कद की, खुदा की कसम खा के कह रहा हूं। लेकिन वो सोशल मीडिया पे बात जब कोई चीज वायरल होती है तो बार बार सामने आती है। उस वजह से मुझे उसको सुनना पड़ गया। अच्छा यार, मैं हैरान रह गया यार कि खबासत की भी इंतहा होती है, लालच की भी इंतहा होती है, पैसे की और डॉलर्स की हिर्स और हवस की भी कोई इंतहा होती है। यार, एक इंसान जो है ना, मुसलमान तो एक साइड पे रख दो, एक इंसान भी जो है ना, डॉलर्स और पैसा और दुनियावी जाहो जलाल, दुनियावी चकाचौंध, मादा प्रस्ती, उसकी तरफ जाने से पहले 100 दफा सोचता है कि किन वजूहात की बिना पे जाना है, किन वजूहात की बिना पे नहीं जाना। उससे पूछा गया कि इंडिया पाकिस्तान की जनाब जंग का माहौल है, खामोश। भाई, तू इंडिया दी मामी लगती है या इंडिया वाले तेरे जनाब ससुरालिये हैं? तो ये शर्म नहीं आई कि तू एक पाकिस्तानी की हैसियत से, जिस पाकिस्तान ने तुझे इज्जत दी, नाम दिया, वकार दिया, शोहरत दी, जैसी तैसी भी दी, लेकिन मुझे बड़ा अफसोस हुआ। उससे अपोजिट एक जरा इंडिया की नेहा सिंह राठौर, अच्छा, जिसने अंत डाली हुई है, एक उसका किरदार भी देख लें, लेकिन उससे सच्चा किरदार अदा किया। अगर जन्नत मिर्जा को कोई खंग खारिज थी ना, वो समझती थी कि यार इस इशू के ऊपर मुआज़ अल्लाह पाकिस्तान हक पे नहीं है, तो फिर दलील के साथ बात करती। अपने फॉलोअर्स बचाने के लिए सिर्फ खामोशी इख्तियार करना नहीं। ये जरा सुनो जनाब, मैं आपको सुनाता हूं। कंधार विमान अपहरण कांड 1999 भाजपा सरकार, कारगिल युद्ध 1999 भाजपा सरकार, संसद पर आतंकी हमला 2001 भाजपा सरकार, अक्षरधाम मंदिर पर आतंकी हमला 2002 भाजपा सरकार, अमरनाथ यात्रियों पर आतंकी हमला 2002
और 2017 दोनों बार भाजपा सरकार। गोधरा कांड 2002 भाजपा सरकार। पठानकोट आतंकी हमला 2016 भाजपा सरकार। उरी आतंकी हमला 2016 भाजपा सरकार। पुलवामा आतंकी हमला 2019 भाजपा सरकार। पहलगाम आतंकी हमला 2025 भाजपा सरकार। देश में अब तक के सारे बड़े आतंकी हमले भाजपा की सरकार में भाजपा हुए। से बीजेपी और सरकार। भाजपा की सरकार आते ही देश और देशवासी सभी खतरे में आ जाते हैं। बिहार चुनाव करीब है और देश में जैसे ही चुनाव करीब आते हैं कहीं ना कहीं आतंकी हमला हो ही जाता है और युद्ध के बादल घिर जाते हैं। पहलगाम हमले के बाद से ही सरकारी कवियों ने पाकिस्तान के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है असल इशू और अब ये वीर है, रस ये की सुनिए। कविताएं पढ़ना शुरू कर चुके हैं। अब इन्हें पाकिस्तानियों के कटे हुए सिर चाहिए। ठीक है, तो कौन जाएगा पाकिस्तानियों के सिर ये का? जरा सुनिएगा, ये पूरी कवि कौन सुना जाएंगे है? या भाजपा के नेता जाएंगे या अंधभक्तों के भगवान खुद पाकिस्तान जाएंगे सिर काटने? दरअसल इनमें से कोई नहीं जाएगा। अगर युद्ध हुआ तो देश के गरीब किसानों के बेटे जो फौज में सिपाही बनकर भर्ती हुए हैं वो आगे भेजे जाएंगे। वो गरीब किसान जिनका बैंक का कर्ज अभी तक सिर पर लदा हुआ है, जिनका ट्रैक्टर जब्त करने के लिए बैंक वाले रोज द्वार पर चक्कर लगाते हैं, उनके जवान बेटों को ये भाजपाई कवि युद्ध में भेजने की मांग कर रहे हैं। ये है इन धूर्त कवियों का कवि हृदय और नियत। और नेताओं का क्या है? चुनाव जीतने के लिए युद्ध की घोषणा करनी पड़ी तो ये वो भी कर देंगे। इनके अपने बेटे तो फौज में है नहीं, इनके अपने बेटे तो विधायक, सांसद और बीसीसीआई का सचिव बनने के लिए हैं। लेकिन लड़ाइयों में झोंकने और गोली खाने के लिए तो किसानों के बच्चे हैं, ताकि देश में राष्ट्रवाद का बयार चले और इन्हें वोट मिले। संसाधन देश के खर्च होंगे, बेटे किसानों के मारे जाएंगे। ये है युद्ध की असलियत। और इसीलिए इन नेताओं और उनके चापलूसों को युद्ध की जल्दी है। पूरा इंडिया के अंदर 88 करोड़ इंडियंस को 5 किलो आटा देती है सरकार। गुर्बत का ये आलम। इंडिया के अंदर 75 करोड़ से जायद की आबादी खेतों में जाके और जनाब रेल की पटरियों पे जाके सुबह सुबह सर्जिकल स्ट्राइक करती है। उनके पास शौचालय नहीं है, उनके पास लैट्रीन नहीं है, उनके पास वॉशरूम नहीं है। इंडिया के अंदर हर रोज सैकड़ों किसान खुदकशियां करते हैं। जो कर्ज उन्होंने लिया होता है प्राइवेट और सरकारी, उसकी किस्तें ना पे होने की सूरत में उनके घर, उनकी जमीन, उनके ट्रैक्टर क्रैक होते हैं। जो प्लेज रखवाए होते हैं वो सरकार जब्त करती है या वो आपका आड़ती जब्त करता है। उस गुर्बत से तंग होकर जनाब वो खुदकशियां करते हैं। इसके ऊपर एक नहीं, दो नहीं, इनकी 20 फिल्में हर साल बनती है किसान की हालत पे। इस नेहा सिंह का जनाब राठौर, ये बिहार से इसका ताल्लुक है और जनाब आपकी भोजपुरी फिल्म जनाब ये फोक सिंगर है। इसने सच्ची बात बता दी कि ये जो बीजेपी सरकार के दौर में ही हर दफा 1999 से लेके 2001 से लेके 2002 से लेके 2016, 2019, 2025 हर वकुआ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, झूठा वकुआ, उसके बाद जंग की धमकियां, जंग की तड़ियां, पाकिस्तान के साथ जंग, पाकिस्तान के साथ युद्ध, पाकिस्तान की फौजियों के सर कलम करने के दावे, उसने सारा कुछ खोल के रख दिया। उसने कहा असल कहानी यह है, इनमें से किसी का बेटा फौज में नहीं है, इन्होंने किसानों के बच्चों को मरवाना है, जो किसान आगे मर रहा है। तो भाई या तो तुम सच और हक की बात करो। जन्नत मिर्जा साहब अगर आज में और इसके अलावा जितने हमारे कुछ शोबिस के और स्पोर्ट्स के कुछ लोग सिर्फ इस वजह से खामोश कि उन्हें इंडिया की फॉलोइंग और फॉलोइंग की वजह से पैसा सोशल मीडिया पे रुक जाएगा, तो तुम्हें शर्म से डूब मर जाना चाहिए। इसको फैसलाबाद के किसी गंदे गटर के पानी में जाना डुबकियां लेनी चाहिए। अच्छा चलिए हम थोड़ी सी अपनी पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे बात करते हैं। चौहान साहब कल आर्मी चीफ का मंगला में विजिट हुआ, एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज, फिर उसके बाद आर्मी चीफ ने बयान भी दिया। इस विजिट की क्या सिग्निफिकेंस है अभी हालिया जो हालात हैं उसमें? अच्छा जी, ताज़ा तरीन ब्रेकिंग ये है कि इंडिया सरकार अच्छा जंग से बैकआउट कर रही है। जंग से बैकआउट कर रही है। इनका जितना गुब्बारे में हवा थी ना,
وہ چھس پھس اور ٹھس ہو گئی ہے. چلے تھے جناب تڑیاں لگانے کے پاکستان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے, پاکستان کا پانی بند کر دیں گے, پاکستان کا سانس بند کر دیں گے, پاکستان کی شارگ ہم دبا کے پاکستان کو اس دنیا سے ہی مٹا دیں گے. کیا ہوا؟ پانی پہلے سے زیادہ چھوڑ دیا, پاکستان کے سارے دریا فل فلج بھرے ہوئے ہیں. اور دوسرا, اب جناب بہانے ڈھونڈ رہے ہیں جنگ سے بیک آؤٹ کرنے کا. آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی مثال ہے. انہوں نے اپنا ناردرن کور کا جنرل فارغ کیا, اب یہ اس کا کورٹ مارشل کر رہے ہیں. انہوں نے اپنا فضائیہ کا جناب نائب سربراہ فارغ کیا. یہ کس چیز کی نشانی ہوتی ہے؟ جب دو گروہ آپس میں لڑتے ہیں, جس گروہ کی طرف سے یہ آپس کی مارا ماری دست و گریبان ہونا شروع ہو جائے وہ شکست خوردہ گروہ ہوتا ہے. دوسری طرف پاکستان کا وزیر اعظم, پاکستان کا نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار, پاکستان کا چیف آف آرمی سٹاف, پاکستان کا میڈیا, پاکستان کا ایئر فورس کا چیف, پاکستان کا نیوی کا چیف, پاکستان کے سیاستدان, پاکستان کے حکمران, پاکستان کے جناب عام عوام, وہ پاکستان کے جھنڈے تلے اور اپنے چیف آف آرمی سٹاف جنرل حافظ عاصم منیر کے جھنڈے تلے 10 دن سے لڈیا ڈال رہے ہیں کہ آؤ آ کے جنگ کرو, ہم تیار ہیں, آؤ. جنگ لڑ گئی انڈیا نال اسی لڈیا پاوا, یہ والا ماحول بنا ہوا ہے. یقین جانے لوگ نئے سوٹ, میں نے بھی 2-3 سوٹ سلوائے ہیں پرسوں. اچھا, بالکل یہ سامنے آپ کے دفتر کے جناب وہ ٹیلر ہے, ابھی میں نے لینے جانا ہے. اچھا, ہر روز نئی ڈشیں بنا کے کھا رہے ہیں, ڈنڈ بیٹھ کے نکال رہے ہیں پاکستانی قوم, ہم اچھی ڈشز کھا لیں. او بھائی یہ شکست خوردہ قوم نہیں ہے, یہ جرت مند قوم ہے. غلط ایسٹیمیٹ لگا لیا انڈیا نے. انڈیا کی غلط فہمی تھی کہ نقدہ کوکا, بی ایل اے, منظور پشتین, ٹی ٹی پی, ہم نے 3 سالوں میں جناب اربوں روپے لگا دیا, اب پاک فوج نکلے گی بارڈر کی طرف, پیچھے سے پوری قوم اس کے خلاف نکل آئے گی. اور اس نے اپنے کتورے تیار کیے ہوئے تھے, وہ صدیق للی سے لے کے غلیظ اعظم عمران ریاض سے لے کے یہ جو 8-10 ہیں, ان کے ذہن میں تھا کہ یہ نکل آئیں گے, اپنے ہی اینڈ سنبھال لیں گے. ہوا کیا؟ پوری قوم حافظ جنرل عاصم منیر کے ساتھ, اور یہ 8-10 بغیرت اعظم غلیظ اعظم یہ اپنی جگہ بے نقاب, ٹکے ٹوکرے کے نہیں رہے. یہ جب انڈیا نے دیکھا کہ بھائی ساری چیزیں تو الٹ ہو گئی, تو اب وہ بیک آؤٹ کر گئے ہیں. اور میری رپورٹ یہ ہے کہ اب جب آپ کے وزیر خارجہ امریکہ کا فون آیا, اس کا بہانہ لے کر اب یہ چیزوں کو آہستہ سیٹل ڈاؤن کریں گے, اس کو سیٹل ڈاؤن کریں گے. لیکن پاکستان کی فوج کو اور حکومت کو اور عوام کو ذہنی طور پہ تیار رہنا چاہیے, یہ بڑا گندا اور غلیظ دشمن ہے. اور چانکیا کی ارتھ شاستر کو ماننے والا یہ دشمن ہے, اس کو سپیئر نہیں کرنا. لیکن وقتی طور پر مودی کی پھونک نکل گئی ہے, لوگ مودی کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں. آپ نے مودی کو سنا پچھلے 4 دنوں میں, کو پچھلے 6 دنوں میں, پہلے 3 دن بڑھ کے مودی کی آئی, بہار میں جلسہ کرنے گیا, بس اس نے کہا کہ جنگ ہوگی, بس صرف جنگ ہوگی. اس کے بعد جب اس کی اسٹیبلشمنٹ نے اور آرمی نے بیٹھ کے اس کو سمجھایا نا کہ بھائی جان اگلے تیار بیٹھے ہیں, اگلے نے مارنیاں زیادہ نے تو گنڈیاں کاٹنے, اس کو سمجھ آ گئی تھوڑا سا بیک سٹیپ لیا, حالات خراب ہے. ٹھیک ہے چوہان صاحب, آپ نے ذکر کیا کہ بھارتی فضائیہ کے جو نائب سربراہ ہیں ان کو عہدے سے ہٹایا ہے, پھر ناردرن کمانڈ کے جو سربراہ ہیں ان کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے. سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ یہ جو بھارتی فوج میں اس قدر بھگدڑ مچی ہوئی ہے کہ آج ایک کو ہٹا دو دوسرے کو ہٹا دو, ان کو کیا لگتا ہے کہ یہ پاکستانیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے, یا اگر کوئی اس طرح کی سچویشن پیدا ہوتی ہے تو وہ لوگ کوئی اس طرح کا ایک دم سے وہ ہوتا ہے نا ڈیسیژن لینا, وہ ڈیسیژن میکنگ ان کی ٹھیک نہیں ہوگی, یا اس کی وجہ وہ بھارتی ریزسٹنس ہے جو اب بھارت کے اندر سے خود آواز اٹھنا شروع. آج کی سب سے بڑی بریکنگ, یہی ہمارا تھمبنیل بھی ہوگا, اور سب سے امپورٹنٹ, پلوامہ کا جو ڈرامہ رچایا تھا وہ الیکشن کے ساتھ, کیونکہ ایک تیر سے کئی شکار کرتے ہیں یہ, اس وقت بھی انڈین را اور جناب آپ کا بی جے پی سرکار اور مودی سرکار کا جو ایجنڈا تھا اس میں 2 مین تھے. ایک اپنا الیکشن جیتنا, دوسرا جو سب سے بڑا ان کا ایجنڈا تھا, آپ کو یاد ہے پلوامہ کے بعد ان کی جب انٹرنل انویسٹیگیشن اور اکاؤنٹیبلٹی سٹارٹ ہوئی تو میٹنگز کے اندر مودی نے اور وزیر دفاع راجناتھ نے اور امت شاہ نے یہ جسٹیفیکیشن رکھی تھی کہ ہماری فضائیہ پاکستان سے کمزور ہے, ہمیں رافیل طیارے چاہیے.
پھر انہوں نے رافیل طیاروں کے 2 اسکواڈرن لینے کے لیے $630 ارب فرانس کو پے کیے. جی بالکل ایسا ہی ہے. اور آپ کو پتہ ہے اس $630 ارب میں کم از کم آپ کا 20% سے ابو مودی نے اور راج ناتھ نے اور ان کی انڈین اسٹیبلشمنٹ اور انڈین فوج کے کرتا دھرتا لوگوں نے کمیشن کھایا ہے اس رافیل طیاروں میں. ہوا کیا؟ کمیشن تو انہوں نے کھا لیا, طیارے بھی پورے ابھی تک نہیں آئے. ابھی تک میرا خیال 7 کے قریب ان کے پاس طیارے آئے ہیں, لیکن کمیشن انہوں نے اپنا پورا کھا لیا. $630 ارب جناب انڈین عوام کے کسانوں کا پیسہ, غریب کا پیسہ, ریڑھی والے کا پیسہ, چھابڑی والے کا پیسہ وہ نکال لیا, اپنا کمیشن بھی اپنی جیبیں بھی بھر لی. ہوا کیا؟ یہ رافیل طیارے ان کا ماننا یہ تھا, انہوں نے پوری قوم کو یہ بتایا ہوا تھا, میڈیا کو, ٹیکنیکل لوگوں کو, کہ یہ جیمر کی نظروں میں نہیں آتے, یہ ریڈار کی نظروں میں نہیں آتے, یہ بڑی جدید ٹیکنالوجی ہے. ہوا یہ کہ آج سے 4 دن پہلے انہوں نے اپنے 4 طیارے اڑائے, پاکستان کے بارڈر کے پاس جناب کشمیر کی LOC کے پاس آئے. پاکستان کے عام سے ریڈار اور جیمرز نے ان کو 20 منٹ کے لیے ان کا پورا سسٹم لاک کر دیا. اور سسٹم لاک ہونے کے ساتھ فوری طور پہ جب پاکستان کے طیارے JF Thunder 17 فضا میں بلند ہوئے اور ان کو میسج دیا گیا کہ ہم نے تمہیں لاک کر لیا ہے اور اپنی خیر مناؤ, انہوں نے کہا نہیں ہم اپنے حدود کے اندر ہیں. انہوں نے میسج دیا اور فوراً اپنی پھپھی دے کار واپس جناب ٹر پہ. اس کے اوپر اس وقت پورے انڈیا کے اندر سٹارٹ ہو چکی ہے. اگلے 3 دنوں میں آپ ہائپ دیکھیں گے, مودی کا گریبان پکڑ کے اور راج ناتھ کا گریبان پکڑ کے اور اجیت دیول کا گریبان پکڑ کے انڈیا کی عوام پوچھے گی اور انڈیا کی میڈیا پوچھے گا کہ تم نے تو رافیل طیاروں کا بڑا ڈنڈورا پیٹا تھا, کھودا پہاڑ نکلا چوہا, وہ بھی مرا ہوا اور پلاسٹک کا. یہ ہے اصل سٹوری, اور اس پہ اب جو مودی کے ساتھ ہونا ہے وہ ساری دنیا دیکھے گی. اچھا بس لاسٹلی مجھے یہ بتا دیجیے گا, امریکی وزیر خارجہ کی جو انٹرونشن ہوئی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بھارت کے ساتھ کمپرومائز کرے, کوپریٹ کرے اور جتنی بھی انویسٹیگیشنز ہیں ان کا حصہ بنے, اور یہ بارہا پرائم منسٹر آف پاکستان کہہ چکے ہیں. DGI SPR کی پریس کانفرنس ہوئی, انہوں نے بڑے شواہد دی اور ساتھ یہ بھی بتایا کہ اگر آپ نے کوئی انویسٹیگیشن کرنی ہے آپ کر لیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر کسی بھی قسم کی اول تو انویسٹیگیشن کے لیے بھارت تیار ہوتا ہے, پاکستان تو اس کا حصہ بنے گا کیونکہ پاکستان نے بڑا واضح پیغام جاری کیا, کیا بھارت اس چیز کے لیے راضی ہوگا کہ ہم اس کا حصہ بنے اور کوئی انویسٹیگیشن ہو, یا وہ چاہے گا ہی نہیں کہ دنیا کے سامنے اس کی یہ جو ایک سازش ہے, بھونڈی سازش, وہ آئے؟ پہلی بات تو یہ ہے, امریکن وائس پریزیڈنٹ JD وینس صاحب تھوڑا سا عقل اور سمجھ کے ساتھ آپ بھی کام لیں. آپ جو پاکستان کو کہہ رہے ہیں نا کہ انڈیا کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور زیادتی کے ساتھ آپ ساتھ کھڑے ہو کے انویسٹیگیشن کریں, انڈیا کی زیادتی آپ کو نظر آ رہی ہے, وہ جو جھوٹی قسم کی فالس فلیگ آپریشن, آپ کو جعفر ایکسپریس کا واقعہ نظر نہیں آ رہا, آپ کو BLA نظر نہیں آ رہی. اس BLA کے حوالے سے ان کی بالی ووڈ سے لے کے ان کے میڈیا کے اوپر ہر روز پچھلے 15 سالوں میں کم از کم ہر روز بیٹھ کے ان کے سرکاری اور غیر سرکاری عہدیدار سینہ پھلا کے اور ڈولے پھلا کے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم BLA کے اندر جناب کے ذریعے سے بلوچستان کے اندر انسرجنسی کر رہے ہیں, ہم TTP کے ذریعے سے پاکستان کے اندر کر رہے ہیں, ہم منظور پشتین کو سپورٹ کر رہے ہیں, ہم پاکستان کے ٹوٹے کریں گے. اجیت دیول کا انٹرویو نظر نہیں آتا JD وینس کو کہ وہ کہتا ہے میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ پاکستان کے 100 ٹکڑے ہو. تو میں یہ سمجھتا ہوں JD وینس کو بڑی عزت اور احترام کے ساتھ کہ بھائی جان تھوڑا سا جناب بی سینسیبل. جہاں تک بات ہے نا پاکستان کی, تو تمہارے مشورے سے پہلے ہی پاکستان کہہ چکا ہے کہ آپ کسی تھرڈ پارٹی سے انویسٹیگیشن کروا لیں, ہم تیار ہیں. ابھی لیٹسٹ جو ہے نا کل دوبارہ پاکستان کے وزیر دفاع نے یہ کہا ہے کہ بھائی آ جاؤ, آپ کوئی آزاد 2 یا 3 ممالک جو ہے نا دنیا کے, ان کا آپ جرگہ بنا لو, وہ انویسٹیگیشن کر لیں, اقوام متحدہ سے انویسٹیگیشن کر لو, جہاں سے بھی کرنی ہے ہم ہر حوالے سے تیار ہیں. لیکن یہی باتیں امریکن اسٹیبلشمنٹ اور عالمی کمیونٹی اس غلاظت کے ڈھیر اور پوری دنیا کے اندر دہشت گردی کا منبع انڈیا کو بھی سمجھائے. ٹھیک ہے جی, یہ تھی ہماری آج کی پوڈ کاسٹ, امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں کچھ نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.